अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान खुर्रम सुहेल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम चाय खाना। ये उस गुफ्तगू का दूसरा हिस्सा आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं जो गुज़श्ता हफ़्ते आपने सुनी। हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो एक उम्दा नाज़िम, बेहतरीन अफ़साना निगार, शानदार एंकर पर्सन और सबसे बढ़कर इस माशरे के, इस समाज के बायोग्राफ़र, क्या क्या उन्हें याद नहीं है, जनाब रिज़वान सिद्दीकी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। आपने मुझे इस लायक समझा कि मेरी एक प्रोग्राम में गुफ्तगू से आप मुतमईन नहीं हुए तो आपने दूसरा बस ये ठीक कहा आपने। ये बस ये मुझे लगता है कि आप जैसी शख्सियात से 2 प्रोग्राम भी कम है, लेकिन कम से कम 2 तो किए जाए। बहुत बड़ी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया सर। आपको फिर चाय पिलवाएंगे दोबारा। बहुत, हाँ, मुझे चाय बिल्कुल याद है, बिल्कुल। तो आपको चाय अच्छी लगी हमारी? बहुत अच्छी लगी, बहुत अच्छी लगी। ये बच्चा माशाल्लाह बहुत उम्दा चाय बनाता है। वाह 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 वाह। अच्छा, तो सर बात हो रही थी, मैंने आपको जो गुफ्तगू जहाँ ला के ख़त्म हुई थी पिछले हिस्से में, कि आपने मुख्तलिफ़ इदारों के साथ काम किया और अपनी तख्लीकी जहतें वहाँ नुमायाँ की। आर्ट्स काउंसिल भी आपका एक बड़ा हवाला रहा। अच्छा, आर्ट्स काउंसिल पर जब आप बात करेंगे, मैं उससे पहले एक ज़िमनी सवाल शामिल कर दूं कि अहमद शाह साहब जो मौजूदा अब सदर हैं, और आप जानते हैं कि मैं एक अरसे तक उनका नाकिद भी रहा, जी जी, मुझे मालूम। लेकिन जब उन्होंने कुछ ऐसे काम किए जिससे मुझे ये लगा कि वो बेहतर काम है, तो मैंने उनकी उसी तरह तौसीफ़ भी की, बिल्कुल सही। जिस पर कुछ दोस्तों का ख्याल था कि शायद मैंने कोई समझौता कर लिया, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। तो मैं ये सोचता हूँ कि अगर वो कामयाब हैं, अहमद शाह साहब इतने बरसों से कामयाब हैं, तो उसमें एक क्रेडिट ये भी है उनको कि उनके मुकाबले पर उस तरह के लोग नहीं आए जिनकी साख ऐसी होती कि लोग उन पर एतमाद करते कि जनाब ये इनको रिप्लेस कर सकते। ये मेरा ज़ाती ख़्याल है और मैं जानना चाहता हूँ कि आप से बेहतर आदमी कोई नहीं है जो मुझे इसका जवाब दे। देखिए, बहुत ही बराह रास्त आपने एक शख्सियत का नाम लिया है, मोहम्मद अहमद शाह। जी अब माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में उनका बड़ा नाम है जी और हम इस लम्हे मौजूद में भी जी उनके हल्के और उनके उससे बहुत इख्तलाफ रखते हैं। लेकिन मैं ये आपसे अर्ज़ कर दूं कि अहमद शाह मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं। जी हम पूरा बरस एक दूसरे से फैमिली टर्म्स के साथ, जी हमारी बेगम, उनकी बेगम, बच्चे, जी नवंबर आता है तो हम उनके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। उस खिलाफ में जो हमने एहतियात बरती है, और मैंने नहीं, अहमद शाह ने भी बरती है, मैंने भी बरती, जी कि हमारे प्लेटफार्म से बदतरीन तकारीर मुखालिफाना कोई एक लफ्ज़, जी एक मकालमा ऐसा नहीं गया जिसमें किसी की ज़ाती शख्सियत के ख़िलाफ़ कहा गया। हमें 5 बरस तक इसका मुखालिफत का सामना करना पड़ा हमारे वोटर्स की तरफ से कि आप तो 10 महीने तो गायब रहते हैं, 2 महीने के लिए आते हैं, आप तो यूँ करें, आप तो यूँ। मैंने कहा हम पॉलिटिकल पार्टी नहीं हैं। जी वो जीत गए। मैं वाहिद आदमी हूँ रात के 5 बजे तक जागता हूँ, नतीजा 2 बजे मालूम हो जाता है। वाह। सारे मेरे साथी चले जाते हैं। जब बाज़ाब्ता रिज़ल्ट अनाउंस होता है तो मैं एक शिकस्त पाने वाला स्टेज पर जाकर हमेशा अहमद शाह को मुबारकबाद देता। क्या बात। पिछली बार भी मैं और मेरा बेटा जो अब कनाडा में है, हम 2 आदमी थे। कोई 3 बजे गया, कोई 4 बजे गया, कोई 5 बजे गया, मैंने उनको मुबारकबाद दी। सही। अब हमारा उनका झगड़ा नवंबर से शुरू होगा। बिल्कुल ठीक। मुमकिन है अब ना हो, क्योंकि अब मैं इस उम्र में हूँ कि हाँ, मैं यहाँ एक बात कहना चाहता हूँ, लेकिन ये आपका जमहूरी रवैया है। ये बिल्कुल जमहूरी रवैया यही हाँ। जमहूरी होता है। अब मैं अहमद शाह साहब के लिए एक बात ही कहना चाहता हूँ कि वो उनमें बहुत बड़ी तब्दीली आई है, उनकी शख्सियत में जी एक बुर्दबारी आती है ना उम्र जी, के साथ जी। साथ। हाल ही में कोविड में जो उन्होंने अदीब व शायरों और फनकारों के लिए काम किया है, जी इसके बाद जब वैक्सीनेशन का सिलसिला शुरू हुआ जी और जितनी इज्जत और एहतराम के साथ जी उन्होंने अपने आर्ट्स काउंसिल के अरकान, उनकी फैमिली मेम्बर्स, उनके बच्चे, उनके रिश्तेदारों को बहुत ही खूबसूरती से जो उनको अटेंड किया है, जो रियायतें और सहूलतें मुहैया की हैं, उसके सबब से मैंने खुद ही अहमद शाह से कहा, मैंने कहा यार अहमद शाह, झगड़े तुम्हारे मेरे बहुत हैं, लेकिन तुमने अब इस साल इन 2 काम करने के बाद जो अपनी इज्जत बनाई है, वाह। वो इससे पहले मेरे नज़दीक नहीं थी। बिल्कुल ठीक। तो मैंने गुफ्तगू यहाँ ख़त्म की थी कि मुझे आर्ट्स काउंसिल खा गया। जी, कितना अरसा आपकी वाबस्तगी रही जो मेरी आपने काम वाबस्तगी किए? कोई 30 साल 32 साल है। कितने ओहदों पर आप रहे? मैं 10 दफ़ा इलेक्शन जीता।
अच्छा 10 दफ़ा और 6-7 दफ़ा हारा, ठीक। मुझे शिकस्त हुई। और इस यानी कि टेन्योर में जो अहमद शाह के 14 साल हैं, जी इसमें तो हमारे यहाँ से कोई जीता ही नहीं ना। ठीक है। सिर्फ यहाँ से जीते एक बार गिलानी साहब, एक बार ताजदेर आदिल, एक बार मैं, और एक बार ज़ैबा बख्तियार, जो ज़ाहिर एक बड़ा नाम है। जी आर्ट्स काउंसिल मुझे यूँ खा गया कि वो जो मैं 90 तक लिख रहा था बाकायदगी से, मैंने बहुत कुछ, मेरी कहानियाँ हैं, मैंने छपवाई नहीं, गैर मेरा मजमुआ, उनको जमा करो 2 मजमुए बन जाएंगे। मैं बाकायदगी से पढ़ रहा था अदब, अदबी रिसाले, अदबी सोहबतें, आर्ट्स काउंसिल। ठीक। यहाँ जो चस्का लगा, इत्तेफाक से हम पहले 1 सीट 2 सीटें जीते, फिर 3, फिर 4, यूँ करते करते हम 15 में से 15 सीटें जीतने लगे। तो वो जो रोज़ तकरीर करने का शौक़, वो जो हर तकरीब में शिरकत, वो एक हुजूम आपके गिर्द, महफिल आराई। जी, वो महफिल आराई ने मुझे मार दिया। इस पर मुझे पछतावा नहीं हुआ। ये मैंने डिस्कस किया, हमारे बहुत, अब हमारे शहर के नामवर अफसाना निगार हैं, अखलाक अहमद साहब जी। एक अरसे अखबार जंग से और अखबार जहां से बिल्कुल बहुत अच्छे अफसर हैं, बहुत उम्दा अफसर। हम वही बातें कर रहे थे। तो उसने कहा देखें, अब हमें भी ये महसूस होता है कि क्या किया हमने। मैंने कहा मुझे अब ये महसूस होता है कि हमने कौन सा शोबा मुंतखब किया अब से 60 बरस पहले। अब तो हमारे पोते हमारी किताबों के उन्वान नहीं पढ़ सकते, तो मैं किसके लिए लिखूं। हाय हाय, कितनी बड़ी ये तल्ख हकीकत। नहीं, हकीकत है। तो मैंने कहा यार, मैंने बड़ा गौर किया। मुझे असलम फ़रूकी साहब डांटते थे, अल्लाह बख्शे डॉक्टर फरमान फतेहपुरी साहब, जब मिलते थे बुरा भला कहते थे, लिखो, इतना अच्छा लिखते हो, लिखो। मगर हम इस चमक दमक में आ गए, जिसका नतीजा ये हुआ कि हम अदबी एतबार से बहुत पीछे चले गए। ठीक ठीक। लेकिन कई मनाजिर मेरी आंखों में ऐसे हैं कि मुझे इस पर पछतावा नहीं हुआ। वाह। यानी अगर मैं सिर्फ कहानियाँ लिख रहा होता तो कितने बड़े कहानीकार पिछले 2 सालों में हमारे कराची से अल्लाह को प्यारे हुए हैं, बड़ा, उन्हें बाहर की दुनिया में कोई नहीं जानता। सही बात। आर्ट्स काउंसिल निज़ामत टीवी में मैंने कोई 9-10 साल काम किया। लब्बैक शुरू किया मैंने, हक टीवी शुरू किया, कोई 8 साल तक मैं उसका डायरेक्टर रहा। ARY पे भी आपने? ARY शुरू में मैंने बहुत से प्रोग्राम ARY के लिए लिखे, जियो के साथ भी। जियो के साथ मुझे बहुत मौका मिला। खैर, किस्सा मुख्तसर ये कि अंदाज़ा ये हुआ कि हम कहीं निकल जाएं, कनाडा चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, जो अदब दोस्त हैं, जो थोड़ा शौक़ रखते हैं जी, वो सब मुझे जानते हैं। सही। लेकिन वो जो सिर्फ अफसाना निगार है उसे कम जानते हैं। क्यों? कि शेर तख्लीक होता है, बस में आप सफ़र कर रहे हैं, कोई शेर आ गया, हाफजा आपका ठीक नहीं है, तो आप सिगरेट की पन्नी पे वो शेर लिख लें। सही। कहानीकार को तो महीनों कर्ब से गुजरना पड़ता है, बेशक, जब जाकर कहीं 7 सफ़े की कहानी लिखी जाती है। जी। रिसाले वाले सोचते हैं कि 7 सफ़े में अगर मैं 28 गज़लें छाप दूं तो 28 लोग मुतमईन होंगे, इस एक की कहानी क्यों छापूं। अखबार में कहानी छापने का रिवाज ही नहीं। जी। खैर, मैं उन खुशबख्तों में से हूँ खैर मैं उन खुशबख्तों में से हूँ जिनका सफ़रनामा आस्ताने से पेरिस तक रोज़नामा जंग अच्छा। पूरा साल छापता रहा। वाह मेरी हर किताब, आखिरी किताब के सिवा 3-3 बार छपी है। वाह। मुझे बहुत ज़्यादा इसमें लोगों ने पजीराई मिली है। खैर, ये लोगों की मोहब्बत है। मैं कोई ऐसा बड़ा लिखने वाला नहीं खुद को समझता, ना मुझे कोई ऐसा गुमान है। तो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि तख्लीक कार और माशरा हमने बात की थी। जी। तख्लीक कार को बड़ी अजियतों से गुज़रना पड़ता है। मैं सन 90 तक इन अजियतों से गुज़रता रहा। इसके बाद में मैंने आसान रास्ता इख्तियार कर लिया। महफिल आराई करें, खबरें बनाएं, भेज दें, तकरीरें करें, लोगों से PR करें, लोगों को दोस्त बनाएं, बहुत सारे लोग आपके जानने वाले हो जाएं। तो अब मैं ये सोचता हूँ कि अगर ये रास्ता मैंने इख्तियार न किया होता जी, तो सिवाय मेरे चंद अदबी दोस्तों के धीरे धीरे जो से अदबी पर्चे ख़त्म हो रहे हैं, अदब पढ़ने वाले ख़त्म हो रहे हैं। जी। ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ रहे हैं, किताबें छप रही हैं, बहुत अच्छा लिखा जा रहा है, अफसाना भी अच्छा लिखा जा रहा है। लेकिन मुझे एक ख़ास तबका जानता। ठीक। अब मैं मर जाऊँ, मेरे जनाजे में कौन आता है,
میرے حق میں کون بات کرتا ہے؟ صرف وہ کرے گا جس کو زندگی میں نے کسی نہ کسی اعتبار سے اس کی عزت توقیر کی ہے، بے شک، جس کے تھوڑا سا میں کام آ گیا ہوں، یا جس کے ساتھ میں نے نرم روی سے برتاؤ کیا، بالکل ٹھیک، وہ میرے حق میں کبھی دعا کر دے گا۔ بالکل ٹھیک، سو آپ 60-70 کتابیں، 55 کتابیں، 57 اپنے قد سے دگنی کتابیں چھوڑ جائیں، اصل شعر اگر زندگی میں آپ نے دے دیا تو آپ بہت بڑے آدمی ہیں۔ ٹھیک، 40 سال کے بعد بھی ہمیں کتنے شعر یاد ہیں۔ جان بھائی بہت بڑے شاعر کیوں ہیں؟ جی، ان کے 25 شعر لوگوں کو یاد ہیں۔ فراز صاحب ابھی زندہ ہیں، زندہ نہیں ہے لیکن زندہ ہیں۔ شاعری کے بھی جب تک انسان کی یادیں زندہ رہتی ہیں انسان نہیں مرتا۔ نہیں مرتے، کیا بات، یادیں تب زندہ رہتی ہیں جب آپ لوگوں کے لیے کچھ چھوڑ کے جائیں۔ واہ، قابل اجمیری زندہ ہے، ایک چھوٹے سے شہر سے اٹھے تھے، غریب آدمی، بیمار رہے ساری زندگی، ماں باپ بہن بھائی سب ٹی بی میں مرے، ان کا انتقال بھی ٹی بی میں ہوا۔ ایک چھوٹی سی کتاب بعد میں جمع کر کے آپ نے ادھر ادھر سے کلیات چھاپ دی، سمجھے؟ ساگر صدیقی اتنی سی کتاب تھی، کیا زندگی تھی، کون نہیں جانتا ساگر، یہ مجاز ایک کتاب تھی، آہنگ چھوٹی سی، بالکل، بے محبوب شمار خزاں، شعر، محبوب خزاں۔ تو میرا مقصد کہنے کا ہے کہ معیار یہ نہیں ہے کہ آپ کتنا لکھ رہے ہیں، معیار یہ ہے کہ آپ نے کیا لکھا ہے۔ بالکل ٹھیک، سو اگر لکھائی کنٹینیو رہے تو آپ کا تجربہ منتقل ہوتا رہتا ہے، بالکل جہاں آپ ٹھہر جاتے ہیں وہاں آپ رک جاتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں سر، اور واپس آتے ہیں، کچھ اور سوالات مجھے بے چین کر رہے ہیں، وہ میں آپ سے ابھی پوچھتا ہوں، ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ اچھا، آپ بات کر رہے ہیں، جو گفتگو ہوئی اس میں سے ایک جو ایکسپریشن مجھے ملا شہرت والا، تو ایک لٹریچر میں آج کل ایک اصطلاح جدید ادب میں استعمال ہوتی ہے، جو ہے پاپولر لٹریچر، تو لیکن اس کو عالمی دنیا میں بھی، عالمی ادب میں بھی اور ہمارے ہاں بھی پاپولر لٹریچر کو سنجیدہ لٹریچر نہیں مانا جاتا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ادب کا حصہ نہیں ہے، یعنی یہ جو نوبل اکیڈمی ایوارڈ دیتی ہے تو وہ اس بات کا بھی خیال رکھتی ہے کہ جس رائٹر کو یہ ایوارڈ دیا جا رہا ہے ایسا تو نہیں کہ وہ صرف پاپولر ہے اور اس لیے وہ مشہور ہے تو ہم ایوارڈ دے رہے ہیں، آیا اس کے ادب کا کوئی مقصد ہے کہ نہیں، اس کے ادب میں گہرائی ہے کہ نہیں۔ تو شہرت کی اگر بات کریں تو بہت سارے ادیب شاعر بڑے مشہور ہو گئے ہمارے ہاں، لیکن ان کے ہاں وہ معیار نہیں ہے، لیکن وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ شہرت تو بہت ملی ان کو، تو اب انہیں ہم کامیاب ادیب کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟ دیکھیے یہ تو خیر بہت شکریہ آپ کا، اچھا سوال کیا آپ نے۔ یہ میرا منصب نہیں ہے کہ میں کسی کے بارے میں یہ کہوں کہ یہ کامیاب ہے یا نہیں کہیے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں، جسے آپ شہرت کہہ رہے ہیں نا، اس میں اور لفظ مقبولیت کی معنویت پر آپ جائیں تو بڑا فرق ہے۔ اچھا، شہرت تو مل جاتی ہے۔ ٹھیک، ابن صفی کو کون بد نصیب وہ شخص ہے جو مڈل پاس تھا، جسے پڑھنا آتا تھا، اس نے ابن صفی کو نہ پڑھا؟ بے شک، ہم چھپا کے پڑھتے تھے، چونکہ بڑے سنجیدہ لوگ ناراض ہوتے تھے، ابن صفی کو پڑھتے۔ وقت نے ثابت کیا کہ ابن صفی کو بھی ادب میں شامل کیا اور جاسوسی ادب کو بھی ادب کا حصہ بنایا گیا۔ ٹھیک، اسی طرح ہمارے جو فوک سنگر ہیں، جی، ان کی مقبولیت کا کوئی اندازہ ہی نہیں۔ بالکل، ظاہر ہے ان کا بھی وہی مقام ہے، لوگ آپ کو پسند کر رہے ہیں نا، آپ کو کیا حق پہنچتا ہے کہ آپ رد کریں؟ لیکن وہ جو بندو خان نے دھن بنائی تھی، جی، یا مغل اعظم میں 25,000 روپے لے کر بڑے غلام علی خان صاحب نے، سر وہ تو ایک کام ہے نا، اس کے ماننے والے، اس کو سمجھنے والے کم ہوں گے، صحیح، لیکن اس کی اہمیت کم نہیں ہے۔ اور یہ جو فوک سنگرز ہیں یہ بھی کمزور لوگ نہیں ہیں، انہوں نے بھی اپنی زندگی میں بہت آگے پھیلایا، لیکن وہ گانے 50-60 برس پہلے، 40 برس پہلے ہندوستان اور پاکستان کے جب بجتے ہیں تو آپ کی سماعتیں کشید کرنے کے لیے کیسی متوجہ ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی، اور اب جو روز گانے آ رہے ہیں ان کی عمر کتنی ہے؟ بالکل ٹھیک، تھوڑی سی عمر ہے نا، بالکل، تو ٹھیک ہے، اپنے اپنے عہد میں سب چلتا ہے، اس کا فیصلہ مجھے کرنا نہیں ہے، آپ نے نہیں کرنا، نقاد فیصلہ کریں گے، اور نقاد بھی زندگی میں نہیں کریں گے، کیونکہ جب جو تنقید لکھی جا رہی ہے وہ بھی پبلک ریلیشن پہ لکھی جا رہی ہے۔
اب تنقید ہوگی اس بات پر کہ رضوان صاحب کی کتابوں پر ان بڑے بڑے لوگوں نے کیا لکھ دیا. اب میرا حساب نہیں ہوگا, صحیح, مجھ پر لکھنے والوں کا احتساب کیا جائے گا. بالکل ٹھیک. تو وقت ایسے ہی چلتا تو ہے. یعنی وہ شہرت جس میں معیار شامل ہو, مقبولیت کی شکل میں وہ سامنے آئے, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن ٹھیک صرف نہیں, شہرت, بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے, صرف شہرت سے کام نہیں چلے گا. دیکھیے وہ جو کہتا ہے نا کہ گلے کی کنٹھی سے ترنم سے غزلیں پڑھ کے آپ پیسے بھی بڑھا لیتے ہیں اور 20,000 کے مجمع کو مشاعرے میں متاثر بھی کر دیتے ہیں. جی. یوسف صاحب نے ایک بار, میں ہی ان کے ساتھ بیٹھا کمپیئرنگ کر رہا تھا, میں نے ان سے درخواست کی شعراء کو سننے کے بعد کہ یوسف صاحب کچھ, تو کہنے لگے میاں میں تو یہ ماننے کو تیار ہی نہیں ہوں کہ شاعر کلام پڑھے اور 5,000 افراد کو بیک وقت اس کا ابلاغ ہو جائے. یہ جو داد آتی ہے, یہ جو واہ واہ آتی ہے, یہ تو رسم ہے نا. آپ شعر سناؤ گے, میں کہوں گا بھائی واہ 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 واہ, تو یہ معیار نہیں ہے. لیکن بحث معیار کا نہیں ہے, بحث یہ ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں کام کیا, آپ کی زندگی کے لوگوں, اس عہد کے لوگوں نے آپ کو پسند کیا, آپ ایک کامیاب آدمی تھے. صحیح. بعد مرنے کے آپ کے کام میں کتنی جان ہے اور کتنا مزید سفر طے کرے گا, وقت فیصلہ کرے. تو یہ وقت فیصلہ کرے گا. اب سقراط تو نامعلوم تاریخ میں, جی, انسان کی نامعلوم تاریخ سے شروع ہوتے ہیں نا, جی, وہ تو نہیں مرے. جی, حالانکہ مار دیا مگر نہیں مرے. کوئی گفتگو فلسفے پر, ادب پر, شاعری, مطلب کسی سنجیدہ گفتگو میں انہیں نظر انداز نہیں کر سکتا. صحیح. تو یہ بڑے لوگ تھے. کیوں تھے؟ کہ ان کی بڑائی کی طوالت زیادہ ہے. آپ نے 40 سال مشاعرے لوٹے, آپ بڑے شاعر تھے. ٹھیک. 45 میں 5 برس کے بعد لوگ دھیرے دھیرے آپ کو بھول گئے. تو گویا آپ کی بڑائی 45 سال تک کی تھی. صحیح. اب اگر غالب 125 سال اور 150 سال کے بعد بھی زندہ ہے اور ہر سطح پر زندہ ہے, تو اس کی بڑائی, اس کا معیار جو ہے وہ اتنا ہی طویل ہے. اور ہمیں تو نہیں لگتا کہ ہماری آنے والی نسلیں لاکھ اردو سے پڑھے لکھے لوگ الگ ہو جائیں, غالب کو نہیں بھولیں گے, کیونکہ غالب میں جان بہت ہے. بالکل جان, وہ میشر بدایوں نے کہا, کمال کا شعر ہے نا, کہ جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا. صحیح بات. تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے. تو سر آپ اتنا کام آپ نے کیا, آپ نے سنہری دور دیکھے اس ملک میں, روشن ادوار دیکھے, اور پھر اس کے بعد اب آپ موجودہ دور بھی دیکھ رہے ہیں جہاں سوشل میڈیا کا چال چلن بہت بڑھ گیا ہے, استعمال بڑھ گیا ہے, اور وہاں ایک اپنی ایک دنیا لوگوں نے بنا لی ہے, اور ڈیجیٹل ایج کہا جاتا ہے دنیا بھر میں تو اس کو, لیکن ہمارے ہاں ڈیجیٹل ایج سے کچھ عجیب سی کچھ چیز بن گئی ہے کہ پڑھنا لکھنا ترک کرنا جو ہے اس کا بہانہ آپ نے میڈیا اور ڈیجیٹل ایج کو بنا لیا, اور اس سوشل میڈیا کو بنا لیا. جن ممالک سے یہ ٹیکنالوجی آئی اور یہ گیجٹس آئے, وہاں تو کتاب چھپ رہی ہے, پڑھی جا رہی ہے. میں نے ابھی کونسل جنرل آئے تھے جاپان کے, تو میں نے کہا کم از کم ایک بہت ہی ایسی کتاب جو آپ سمجھتے ہیں بہت ہی کامن ہے اور کوئی بہت اس کی سکسیس نہیں ہونے والی, پھر بھی اگر آپ چھاپیں گے تو شروع کہاں سے کرتے ہیں آپ اپنا ایڈیشن؟ تو انہوں نے کہا 10,000 سے. مائی گاڈ, کہ اگر کوئی کتاب بہت ہی نارمل سی کتاب بھی ہے تو 10,000 تو چھپے گی کم از کم. بڑا اچھا سوال کیا خرم سہیل. میں آپ سے عرض کروں کہ ہم اس خوش بخت نسل کے ہیں جنہوں نے زندگی کو بھرپور گزارا. ہم رائے گاں ہو رہے ہیں اپنی قدریں کھو کر. درست. ہم نے ماں باپ کی عزت کا, استاد کی عزت کا, سچ بولنا, صحیح مال بیچنا, پورا تولنا, اپنے عزیز و اقارب کو جوڑ کے رکھنا, اپنے بڑے بھائیوں اور چھوٹے بھائیوں کے ساتھ حسن التفات برتنا, یہ ترک کر دیا ہے. کہتے ہیں کہ مغرب میں اس کی گنجائش نہیں. یہ جوائنٹ فیملی سسٹم, یہ آپ کا چکر ہے وغیرہ وغیرہ. اور یہ جو قدریں جس کا رونا روتے ہیں آپ, یہ آپ کے بزرگوں نے آپ کی زندگی کو آسان بنانے کے لیے بنائی تھی. اب ہمیں ہماری قدریں بنانے دو. ہم ان سے یہ کہتے ہیں, اور ہم اگر کہتے تو وہ نئی قدریں نہیں بناتے. ہم نے ان سے نہیں کہا, ہم نے انہیں آزاد چھوڑ دیا. ہم نے پیسہ کمایا کہ ان کی 30,000 کی کسی طرح تعلیم, تینوں بچوں کی 90,000 پوری ہو جائے, جائز ناجائز ختم. جب بیٹا دیکھ رہا ہے کہ میرے والد کس طرح پیسے کما رہے ہیں, تو وہ آپ کی محنت کو نہیں دیکھ رہا, وہ آپ کی بے ایمانی کی کمائی کو دیکھ رہا ہے. وہ آپ کی قدر بھی نہیں کر رہا, اور وہ کہتا ہے کہ آپ نے کیا کیا, آپ کی تو مجبوری تھی. اماں آپ نے اگر مجھے پالا تو یہ تو ممتا تھی نا, میرے ساتھ کیا کیا آپ نے, یہی کہتے ہیں نا سب بچے. بالکل. ہم قصوروار ہیں, نہیں منتقل کیا اپنی اولاد کو. صحیح. اخلاقیات,
تہذیب, شائستگی, روایات, دین اسلام کے اصول. تو اگر ہم نے بچوں کو تربیت دی ہوتی, اساتذہ نے وہ استاد بنتے جیسے ان کے استاد تھے, تو سر ان کا شاگرد خراب نہیں نکلتا. اس کو پتا ہے ٹیوشن دے کے میرے ابا نے سفارش کرائی ہے, میرے ابا نے پیسے دیے ان کو, انہوں نے میرے نمبر بڑھائے. آپ سمجھتے ہیں آپ کا بچہ جو فرسٹ کلاس فرسٹ آ گیا اسے یہ خوش فہمی ہے کہ وہ اپنی محنت سے آ گیا؟ نہیں, اسے بھی پتا ہے. سو اس کو پتا ہے مجھے آگے بھی یہی کرنا ہے. تو ہم جو اپنی روایات کو, یہاں میں تھوڑا سا پاکستانی بیانیے کی بات کروں کہ دیکھیں ہم نے انگریزوں سے آزادی تو حاصل کر لی, انگریزی کی تہذیب سے آزادی حاصل نہیں. یہ آپ نے, انگریز تو اردو کو خود سرکاری زبان بنانا چاہتا تھا. انگریز ہی نے تو اردو کو پروان چڑھانے میں کام کیا. انگریز ہی نے تو سندھی زبان کے الفابیٹ متعین کیے. تو انگریزوں نے تو بہت اچھے کام کیے تھے. ہم نے ان سب کو بھلا دیا اور انگریزی تہذیب کو اڈاپٹ کر لیا, جس کے نتیجے پہ آج ہم پاکستانی کہلاتے ہیں, ہم پاکستانی نہیں ہیں. بالکل, ہمارا بیانیہ ہی نہیں ہے. بالکل صحیح. اسی نقطے پر میں واپس آتا ہوں وقفے سے اور بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو انگریزی تہذیب ہم نے اوڑھ لی, اور اچھا یہ بھی مصیبت ہے کہ اچھی چیزیں نہیں اوڑھیں, وہاں بہت کچھ اچھا بھی ہے. وہ جو ہیومینٹی کے نام پر جو کام کرتے ہیں وہ ہمارے یہاں نہیں منتقل ہوا, مطلب وہاں کی خراب چیز ہی ہم نے لینی ہے, یہ بھی طے کیا ہوا ہے. بالکل صحیح. تو اس پر بات کریں گے. ناظرین, چھوٹا سا ایک وقفہ, ابھی حاضر ہوتے ہیں. بہت اہم گفتگو ہو رہی ہے. رضوان صاحب, آپ کہہ رہے تھے پاکستانی بیانیہ اور مغربی تہذیب کو ہم نے جو شامل کر لیا اور اپنی زندگی میں, لیکن مغرب کی طرف تو بہت اچھا بھی ہو رہا ہے. وہ پڑھتے لکھتے بہت ہیں, وہ بڑے تعلیم یافتہ ہیں, وہ انسانیت کی خدمت کا کام کرتے ہیں, اور ایسی ہزاروں چیزیں ہیں. لیکن یہ مغرب سے صرف کچرا ہی کیوں ہمارے یہاں برآمد ہوتا ہے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ آپ کا ذہن جس معیار کی چیز کشید کر سکتا ہے وہی کرے گا. اللہ نے تو راستہ بتایا نا کہ یہ صراط المستقیم ہے اور یہ خراب راستہ ہے. ہم آپ کے اچھے کاموں کا اجر دیں گے اور آپ کی برائیوں پر گرفت کریں گے. ٹھیک. مغرب میں مجھے چونکہ جانے کا موقع ملا ہے بہت سارے ممالک میں, کچھ میں رہا بھی ہوں, میں حیران ہوتا ہوں کہ وہاں کیا معیار ہے. میں ذکر آ رہا بات ہے اخلاق صاحب کا. وہ کہنے لگے کہ میں ایک تربیتی کورس پہ گیا تھا امریکہ, انہوں نے ہمیں پیسے ویسے دیے. تو ہم نے کہا کہ یار کہیں باہر سے جا کر کچھ صبح کے ناشتے کے لیے چیزیں لے لیں. تو میں بینک, انہوں نے چیک دیا تھا $100. سو میں بینک کا پتہ پوچھتے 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 بہت دور چلا گیا. وہاں جا کر ایک شاخ ملی. میں اس برانچ میں گیا, وہاں 2-3 لوگ بیٹھے ہوئے تھے. میں نے جا کر ان کو دیا. انہوں نے کہا کہ, میں نے کہا جی اس کے مجھے کھلے پیسے دے دیجیے, نہیں کہ اس کو کیش کر دیجیے. تو اس نے کہا کیا ضرورت ہے؟ اس نے کہا جس اس طرح ہے. تو اس نے کہا آپ تو یہاں کیوں آئے؟ آپ اسی دکاندار کو, مال کو یہی چیک دے دیتے تو ایکسیپٹ کر لیتا. اچھا, یہ ان کی ترقی ہے. ٹھیک. تو کہنے لگا انہوں نے جب پیسے دیے تو میں نے گننے کی کوشش کی. اچھا. تو کیشیئر نے ایک نظر مجھے دیکھا. اچھا. کہا آپ کیوں گن رہے؟ میں گھبرا گیا کہ وہ میں نے دیا. سر جس معاشرے میں ایمانداری اور دیانتداری کا یہ معیار ہو کہ جب میں گن کر آپ کو پیسے دے رہا ہوں تو آپ مجھ پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. ان کے ہاں گالی ہے. آپ کیوں پہ کیوں نہیں لگتے؟ جی. آپ سچ کیوں نہیں بولتے؟ جی. آپ ملاوٹ کیوں کرتے؟ آپ کم کیوں تولتے؟ آپ نے مغرب کی تہذیب نہیں لی. جی. آپ نے مغرب کی وہ کچرا لے لیا جسے آپ نے لفظ استعمال کیا ہے, اور اس سے اب اپنی نئی نسلوں کو آگے بڑھا رہے ہیں. اب میں یہ آپ سے عرض کرتا ہوں, ذرا وضاحت کر دوں کہ ایسا نہیں ہے کہ مغرب ہی میں یہ دیانتداری ہے. اپنے حافظے پہ اچھی طرح زور دیں, خود کچھ دھماکوں کو چھوڑ دیجیے. میں نے بھی بہت عمر گزاری ہے, مجھ سے پہلے بھی کچھ لوگ گئے ہیں. ہم شمالی علاقات میں جاتے تھے, عام دستور تھا, مڈل کلاس کا بھی میاں بیوی جب موقع ملتا تھا ٹرین میں بیٹھ کے جاتا تھا. کبھی زندگی میں سنا ہے آپ نے کہ ان ویران پہاڑی پگڈنڈیوں پر جہاں جھرنے گرتے ہیں, جہاں سڑک پوری پکی نہیں ہے, وہاں پر کسی دلہن کا زیور چھین لیا؟ کبھی نہیں. ابھی 2 واقعات ریسنٹلی میری فیملی میں ہوئے. میری بیٹی انہی علاقوں میں گئی تھی.
गाड़ी में बैठकर जब निकल गए तो कह रहे अरे मेरा मोबाइल कहाँ है मोबाइल। वो लौट कर वापस गए और उन्होंने कहा जी वो बैरे ने दे दिया था, ये रखा हुआ। दूसरा ऐसा ही वाकया एक और साहब ने सुनाया, सर हमारे यहाँ भी ईमानदारी है मगर हम उन नेक लोगों को, उन दयानतदारों को, उन ईमानदारों को नहीं प्रोजेक्ट करते। बिल्कुल, हम उसे प्रोजेक्ट करते हैं जो बाज़ाब्ता जुर्म करके सज़ा पाता है और गाड़ी में बैठकर वी का निशान बनाता है। जी हम उसे नफ़रत की नज़र से नहीं देखते जी, हम उसे पसंदीदगी की नज़र से देखते हैं और हम ये चाहते हैं कि हम भी यही काम करें। सर वो ज़माना भी था ना, बिल्कुल, मेरे ज़माने की बात है। अब्बा कहते थे बेटा इनके इस बच्चे के साथ मत खेला करो। मैंने कहा क्यों अब्बा? मैंने कहा बेटी इसके दादा ने एक बार चोरी कर ली थी। सर जुर्म मुंतकिल होता था नफ़रत की हद तक। ओहो, यहाँ जी, आज ये मेयार है कि आपके दोस्त की बीवी से मैं मिलने गई तो उसने तो इतना जेवर पहना हुआ था और आप क्या कर रहे हैं जी, तो मतलब है कि आपने मेयार तो बदल दिए। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल। एक मिसाल यहाँ मैं अगर आपके ताल्लुक से दूं कि 2005 में ज़लज़ला आया था। जी जी आया। 2005 के ज़लज़ले में हम तालिब इल्म थे तो हम एक टोला बन के पहले हमने कोशिश की कि हम एयरफोर्स पे ये जो यहाँ जी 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 था हाँ फ़ख्र आलम कर रहे थे, पहले हमने कोशिश की उनके ज़रिए से जाएं लेकिन जब हमें मौका नहीं मिला तो हम खुद से निकल पड़े। ठीक। और हम कश्मीर में आगे वादी नीलम तक पहुँचे, दूर तक, और चलते हुए बहुत सारे रास्ता अबूर करके जब हम एक जगह पहुँचे और रात हो गई तो फ़ौजियों का एक कैंप वहाँ लगा हुआ था। उन्होंने हमें खाना खिलाया और वो गुफ्तगू से कुछ अंदाज़ा हो गया कि हम शायद अदबी टाइप का हूँ। तो एक साहब ने कहा भाई आप कुछ अदब पढ़ते हैं? मैंने कहा जी। फिर मैंने नाम लिए और हम कराची से आए। उन्होंने कहा कुछ सुनाइए। उस ज़माने में शायरी का भूत भी था, हमने कुछ शायरी वायरी अपनी भी सुनाई और इंतखाब भी। तो वो जो साहब थे और बाद में फिर और भी लोग उस महफ़िल में शामिल रहे। और वो एक तो ये कि मैं बताना चाह रहा हूँ कि हम अच्छे भी हैं कई मौक़ों पर। ज़लज़ले का मौका मुझे याद है, हर शख्स ने अपनी बिसात में मदद की और अफ़वाज पाकिस्तान के साथ मिलकर उस आफत का मुकाबला किया। एक तो ये पहलू। दूसरा, वो जो साहब मुझसे शायरी सुन रहे थे वो आपके दामाद थे। जब आखिर में तारुफ हुआ तो पता चला कि जनाब मेजर कौसर काज़मी। तो उन्होंने कहा जनाब मेरे जो ससुर हैं वो बाज़ाब्ता अदीब और ये, और जब उन्होंने नाम लिया मैंने कहा भाई मैं जानता हूँ इनको। तो हमने अच्छा यहाँ पर याद आया कि मैं, मोहम्मद अहमद शाह जी, महमूद खान जी, मोहम्मद अली शाह की बेगम डॉक्टर रिहाना शाह, नाइला जाफरी जी, हम सब ने वहाँ काफ़ी वक्त गुजारा है। अच्छा, हम यहाँ से सामान लेकर गए थे। वाह। और दीवाना वार लोग आ रहे हैं। हाय हाय हाय। किसी और मौजू पर इस पर बात करेंगे कि पाकिस्तानियों के अंदर कितनी पाकिस्तानियत मौजूद है जिसे हमारे करप्ट माशरे ने मार दिया। यही पाकिस्तानी माशरा है ना, बिल्कुल, कि एक पल में आपकी मदद के लिए खड़ा हो जाता है। ऐसा ही समझे ना। कराची के लिए बहुत बातें करते हैं कि ये दहशतगर्दी और फलां अपनी जगह है। सर कराची में रात के 2 बजे आपकी गाड़ी का पंचर हो जाए, मेरी ज़िंदगी में ऐसा बहुत दफ़ा हुआ है जी। 2 मिनट नहीं लगते हैं कि 3-4 लड़के मोटरसाइकिल में आते, अंकल क्या मसला हो गया, और वो आपकी मदद करने ऐसा ही हो जाए। ऐसा हमारे साथ भी होता है। बिल्कुल होता ये है। तो मेरा मतलब है कि हमारे अच्छाई भी मौजूद है, पूरी तरह है। हम उसे फ़रोग नहीं और डिस्कशन हम नेगेटिव चीज़ों को एग्जैक्टली उन्हीं लोगों की मिसाल देते हैं जो ख़राब लोग हैं। हम पंजाब के कैसे अच्छे अच्छे वज़ीर आला और वो जिनकी दियानतदारी, उनका जिक्र ही कोई नहीं करना चाहते। क्योंकि आप ईमानदार आदमी को, सच्चे शायर को, खरे अफसाना निगार को अहमियत नहीं देते। आप में ग्लैमर कितना है, आप कितना पैसा देकर मुझे ख़रीद सकते हैं, आप कहाँ चीफ गेस्ट बनते वक्त मुझे कुछ पैसे देंगे मेरे लिए आप, और मैं उसमें शरीक हूँ। मैं भी उसमें शरीक हूँ कि हम भी एक प्रोग्राम करते हैं, उस प्रोग्राम में हमें लोगों से मदद चाहिए तो उनके गीत गाते हैं जिनके बारे में हमें पता होता है कि सब नहीं लेकिन अक्सरियत उनमें से कुछ लोग बहरहाल गलत तरीके से। तो आपको अगर मेयार अपना पाकिस्तानियत को ज़िंदा रखना है तो देखिए राब्ते के लिए आपको एक ज़बान सीखना पड़ेगी। बेशक हमारी सूबाई ज़बानें बड़ी मोतबर हैं जी, इनका वजूद बहुत ज़रूरी है। माँ बोली है वो, हम उन्हें नज़रअंदाज नहीं कर सकते, लेकिन ऊपर जाकर कहीं तो हमें तय करना पड़ेगा ना। तो ये इतने ज़हीन बच्चे जो सिर्फ अंग्रेज़ी नहीं जान सकते कि ये अंग्रेज़ी स्कूल में नहीं पढ़े, उनकी जो सोच है, उनका जो फ़िक्र है वो तो मुर्दा हो रहा है ना। और आप अगर अभी भी माशरे का जायज़ा लें, यानी अब तो बहुत पुरानी बात हो गई,
ورنہ جتنے بڑے لوگ ہیں سیاست میں، جی ادب میں، شاعری میں، مصوری میں، فنکار، بہت سماجی خدمتگار، یہ کون لوگ ہیں؟ اردو یہ سب یہ نہیں سرکاری اسکول کے پڑھے ہوئے سرکاری بھائی، جہاں اور قومی زبان سے ان کی قومی رغبت۔ زبان سے۔ آج آپ قومی زبان کا فیصلہ دستور میں ہو چکا، قومی زبان کا فیصلہ 2015 میں چیف جسٹس نے واضح طور پر دوبارہ حکم دے دیا، جی آپ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ کیوں کہ جنہیں عمل درآمد کرانا ہے وہ کرپٹ لوگ ہیں، سب نہیں، سب نہیں، لیکن کرپٹ لوگ ہیں۔ انہیں پتا ہے کہ اگر یہ بچے نکل آئے اردو پڑھ کر سول سروس میں، دوسرے اداروں میں، تو پھر ہمارے بچے جو صرف ایک کام جانتے ہیں کہ انگریزی بول سکتے ہیں، جی ان سے اگر پوچھیں آپ کیا آپ نے جاوید میانداد کا نام سنا ہے؟ کون؟ جی ستار ایدھی کو جانتے ہیں؟ نہیں انکل، یہ روز تمہارے سامنے تھے گاڑیاں گزرتی، معلوم ہی نہیں لوگوں کو، بالکل صحیح، لوگوں کو نہیں معلوم۔ اچھے لوگوں کو ہم پروجیکٹ نہیں کرتے، صحیح، نتیجے کے طور پر ہم ترقی معکوس کی طرف جا رہے ہیں، ہم آگے نہیں بڑھ رہے، ساری دنیا ہمارے خلاف ہو رہی ہے، ہمارے انتہا پسندانہ رویوں سے، شدت پسندانہ رویوں سے، اور یہی 1 کروڑ کے قریب 90 لاکھ پاکستانی جو دنیا بھر میں آباد ہیں، یہ ہر ملک میں سب سے بہترین اقلیت کہلاتے ہیں۔ صحیح، کینیڈا میں بہترین اقلیت پاکستان، امریکہ میں بہترین اقلیت پاکستان، لندن میں بہترین اقلیت پاکستان، یار وہی پاکستانی ہے نا۔ جی یہاں آتے ہیں ہم لال بتی توڑ دیتے ہیں، جی سگنل کا پربند وہاں کیسے کر لیتے ہیں؟ صحیح، بالکل ٹھیک، بہت ضروری ہے کہ پاکستانیت آئے، آئے، یکساں نصاب ہو، مگر یکساں نصاب ایسا نہیں ہے کہ آپ نے مدرسے میں اور سرکاری اسکولوں میں نافذ کر دیا، سب جگہ، انگریزی اسکولوں کو کھلا چھوڑ دیا، جی اب آپ نے ایک نیا طبقہ آفیشل پیدا کر دیا، جی نیا طبقہ آفیشل پیدا کر دیا کہ اب وہی لوگ آئیں گے، وہی حکمراں بنیں گے، ٹھیک۔ اور ہم رضوان صاحب یہ تو ایسی گفتگو ہے کہ اس پر ہم جتنی بات کریں یہ کم بات ہے، تو صحیح ہے۔ تو اب چونکہ وقت ہمارا ختم ہوا چاہتا ہے، آپ سے اجازت لینی ہے، بس میں آپ کا رسمی شکریہ ادا کر سکتا ہوں، ورنہ اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے جو گفتگو آپ نے یہاں کی اور ہمیں جو سیکھنے کا موقع دیا، اور ہم اتنے لبریز ہیں، اور میں اتنا خوش ہوں اور اتنا زرخیزی مجھے محسوس ہو رہی ہے جو گفتگو آپ نے یہاں کی ہے، تو میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں صاحب، گا۔ سچ بات یہ ہے کہ یہ جواں با غزل نہیں ہے، لیکن واقعی مجھے بھی ایک عرصے بعد ایسی صحبت میسر آئی کہ اپنے اندر کچھ ہے جس کا آدمی اظہار چاہتا ہے، اور اب وہ آپ کے بچے نہیں سننا چاہتے، جی ٹھیک، آپ کو گھر میں سننا نہیں چاہتے، جی حتیٰ کہ دوست بھی جی وہ صحبتیں جو سلیم احمد صاحب کی اور ان کے عہد کے رئیس امروئی کے گھر کی صحبتیں تھیں، سمجھے نا، وہ اب نہیں رہی۔ صحیح، ایسا موقع کم نصیب ہوتا ہے جہاں بہت سی باتوں پہ آدمی اپنے نقطہ نظر کا اظہار کر سکے۔ میں صرف قارئین سے اس پر معذرت چاہتا ہوں کہ میں ذرا تیز بولتا ہوں، اور یہ سب پروگرام اس طرح کا تھا جیسے ہم طالب علمی کے زمانے میں 50 مقررین میں سے 10 مقرر منتخب ہوتے تھے، ان سے کہا جاتا تھا کہ فی البدی جی جی آپ نے تقریر کرنی ہے، اور وہ آپ ایک پرچی اٹھاتے تھے، اس پہ جو لکھا ہوتا تھا اس پہ شروع، اس پہ پڑھتے تھے۔ تو آپ نے میرے ساتھ وہی کیا ہے کہ مجھے کچھ پتہ نہیں تھا کہ آپ سے کیا بات کرنی ہے۔ اگر مجھ سے روانی میں کوئی ایسی بات، کوئی ایسا جملہ، کوئی ایسا مکالمہ ادا ہو گیا جس سے کسی خاص طبقے کی دل آزاری ہو یا کسی فرد کی، تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ نہیں سر، بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، وقت دیا، زندگی کے کسی موڑ پر دوبارہ آپ کو مدعو کریں گے مکالمے کے لیے، اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ، آپ کی حوصلہ افزائی کے بغیر، آپ کی پسندیدگی کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے کہ ایسے سنجیدہ اور تباہ لیکن بہت ضروری موضوعات پر بات کی جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، خدا حافظ۔